جو کچھ انسان کی زندگی میں ہونا ہے یا نہ ہونا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلکہ جہاں تک کے لیے کیا کہ ایک درخت جو پتا گرتا وہ جتنی دفعہ بل کھائے گا زمین تک آنے لگا اللہ تبارک و تعالیٰ نے موقع دیا. اس کے بعد انسان کی کوشش کا اتنی سو دخل ہے کہ کام کے ہونے ہیں یا نہ ہونے ہیں اور پھر انسان کی کوشش کہاں تک کامیاب ہے. میرے عزیز اور دوستو, دین کے بارے میں جتنے بھی سوالات وارد ہوتے ہیں اور سوالات پیدا ہوتے ہیں وہ خداوند قدوس کی صحیح معرفت کے نہ ہونے کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں. حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن عقیدوں پر انبیاء علیہ السلام کے ذریعے سے ایمان لانے کا حکم دیا ہے وہ سب کے سب کسی نہ کسی صورت سے جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی صفات کے ساتھ متعلق ہو جاتے ہیں. اس کی صفات, اس کے اعمال, اس کے افعال, اس کی قدرت کے ساتھ ہر چیز متعلق ہوتی ہے. اور میں آپ سے کہا کروں, بات پہنچی تیری جوانی تک, بات وہاں اوپر جا پہنچا کرتی ہے. تو اگر حقیقت میں تقدیر کا مسئلہ جو ہے, یہ تقدیر کا مسئلہ عمومی طور پر ذہنوں میں آیا نہیں کرتا اور انبیاء علیہ السلام نے بھی اسے کھول کر وضوح کے ساتھ اس لیے بیان نہیں فرمایا کہ جب معرفت نہیں ہوتی تو انسان اس کے متعلق غلط نظریات قائم کر لیا کرتا ہے. تو خدا کی معرفت کیونکہ تمام حق ہی ہم لوگوں کو نصیب نہیں ہے, اس بنا پر ہم اس بارے میں اس کالات میں پڑ جایا کرتے ہیں. وہ مثال ہے, ہم نے کسی کتاب میں پڑھی تھی کہ ایک ہاتھی تھا اور سات اندھے اسے دیکھنے کے لیے چلے گئے. ایک اندھے نے اس کے پیٹ پر ہاتھ پھیرا, کہتا ہے دیوار کی طرح ہے. اس کو کسی کے ہاتھ میں اس کی ٹانگ آ گئی, وہ کہنے لگا پتوں کی طرح ہے. کسی کے ہاتھ میں دم آ گئی, وہ کہتا ہے رسی کی طرح ہے. کسی کے ہاتھ میں کان آیا, وہ کہتا ہے کہ یہ جو ہے پنکھے کی طرح ہے. سات آدمیوں نے سات باتیں کہیں, لیکن سب کی سب باتیں جو غلط تھیں اس کی وجہ یہ تھی کہ پورا ہاتھی دکھائی نہیں دے رہا تھا. اگر پورا ہاتھی دکھائی دیتا تو ان میں سے کون شخص بھی ایسی بات نہ کہتا. اسی بنا پر یہ دین کے متعلق اختلاف اس وجہ سے وارد ہوتے ہیں. دین میں کوئی کمی کوتاہی نہیں, ہم نے پورے دین کی تصویر کو دیکھا نہیں, اس کے اس رخ کو نہیں دیکھا جو کہ انبیاء علیہ السلام پیش کرتے ہیں اور ہمارے دلوں پر کھولتے ہیں. تقدیر کا مسئلہ کا جہاں تک تعلق ہے, تقدیر کا مسئلہ جہاں تک کہ میرے علم ناقص کا تعلق ہے, اس کا سرا جو ہے یہ اللہ کی صفات کے ساتھ بندھا ہوا ہے. حقیقت میں تقدیر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مختلف صفات کا تأثر ہے, اور تقدیر پر ایمان لانا ایک معنی میں اللہ کی صفات کے نتائج اور اللہ کی صفات کے مختلف رخوں کو مان لینا ہے. اگر آپ یہ دیکھیے کہ تقدیر کیا ہے, وہ تقدیر کس رخ پر کس دنیا میں چل رہی ہے, اور یہ تقدیر انسانوں کو کس رخ سے انسانوں کو اس کے ماننے کا کہا گیا, اور یہ اثر انداز ہوتی ہے یا نہیں, اس نے انسان کی قوت کو سلب کر لیا یا نہیں سلب کیا, یہ مختلف سوالات پیدا ہوتے ہیں. آپ پہلی سب سے ہوتی اور پہلی بات جو ہے وہ اس چیز کو دیکھیے کہ تقدیر الہی جو ہے عربی لفظوں کے لحاظ سے اور لغت کے لحاظ سے پتھر اور پتھر اور تقدیرہ, تقدیر کہتے ہیں اندازہ لگانے کو. حقیقت میں تقدیر جو ہے یہ ایک اندازہ الہیہ ہے, اللہ کا اندازہ ہے. لیکن اللہ کا اندازہ ہم بھی اندازے لگایا کرتے ہیں, انسان بھی اندازے لگاتا ہے, اور انسان جو اندازے لگاتا ہے ان کے مطابق وہ اپنے ملک کی یا اپنے علاقے کی یا اپنے گھر کی یا اپنے شہر کی یا اپنی زندگی کی پلاننگ کیا کرتا. انسان کو پورا علم نہیں ہوتا, یہ غیر سے ناواقف ہے. ہم پانچ سالہ پلاننگ کرتے ہیں, پہلا پانچ سالہ ہم نے منصوبہ بنایا, دوسرا بنایا, ہمارا اندازہ یہ تھا کہ اس پر کتنا خرچ ہوگا, کتنی آمدن ہو جائے گی. اور منصوبہ تو ہم نے بنا لیا, اور آمدن کی جہاں سے ہمیں امیدیں ہو گئی وہ ہمارے خداوند درگاہ میں مجازی جو تھے ان کی
شکل پر ان کی زمین پر شکل پڑ گیا اور آمدن میں کچھ کمی ہو گئی، ہمیں اپنے منصوبوں میں قطر محنت کرنی پڑ گئی، آگے پیچھے کرنا پڑ گیا. اگر ہمیں اندازہ ہوتا جس وقت ہم پلاننگ کر رہے تھے تو آمدن سے جو دوائیں ہیں ان دوائیں میں کمی واقع ہونے والی ہے تو ان سیووں کو ہم شروع ہی نہ کرتے. لیکن کیونکہ ہمارا علم ناقص تھا اور انسان کا علم ناقص ہوتا ہے، وہ کل کی خبر نہیں جانتا، وہ کل کی خبر نہیں جانتا، وہ اپنی بدھی کے پیچھے نہیں جانتا، وہ اپنے ہاتھ اندر کو نہیں سمجھتا، اس کا کوئی بھی اس کا علم انتہائی ناقص. اب جب انسان کا ناقص علم ہے تو اس ناقص علم پر انسان کی پلاننگ جو بھی ہوگی وہ ناقص ہوگی. انسان کتنے علم کا دعویٰ کر لے، کتنی پلاننگ بنا لے، اگر یہ پلاننگ انسان کی جو ہے یہ کامیاب اور بالکل صحیح بات آ سکتی تو دنیا میں جو بڑی بڑی قومیں جنہوں نے شکست کھائی، مثال کے طور پر ابھی آج سے کوئی اندازہ کیجیے 30 سال پہلے جب کہ جرمنی میں ہٹلر فرما رہا تھا، کیا کسی کو اسے بہنے گمان بھی آ سکتا تھا کہ وہ دنیا سے اس طور پر ہٹ کر رہ جائے؟ جس وقت وہ میونخ میں آیا اور میونخ کے بعد جس وقت اس نے ڈانٹک پر حملہ کیا ہے، یا اس کے بعد جس وقت وہ بڑھتا چلا جا رہا تھا ایک پہلے جو محاذہ کی طرح، اور وہ اس کی ہر بات جو ہوتی تھی ہم اسے ایک انہت تقدیر سمجھتے تھے کہ یہ ہو کر رہے گا، بڑھتا چلا جا رہا ہے. لیکن تقدیر کے جو فیصلے اس کی تقدیر میں تھی مقدر تھی، اس کا اسے علم نہیں تھا، اور اس کی میں اس پر چاہ رہا ہوں اس کی پلاننگ جو تھی کیونکہ اسے غیر کا علم نہیں تھا، اس بنا پر 143 تک وہ یا 42 تک وہ بڑھتا رہا، اور پلاننگ گراؤنڈ پر جا کر یا زمین پر جا کر اس نے جو شکست کھائی ہے وہ پھر سمجھا نہیں، اور وہاں پر پہنچا کہ بالکل ہر سے غلط کی طرح دنیا سے مٹ کر رہ گیا. میں نے مثال کے طور پر بات کہی ہے، اگر اس سب کو پتا ہوتا، اگر آپ نے اس کی میں انصاف کری ہو تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ سب اپنے اندازوں سے کیسے کر رہا تھا. لیکن جب اسے پتا چلا کہ کچھ بھی نہیں ہونے کا، اور آخر میں وہ جس طور پر مرا ہے، جو اس کے لوگوں نے جو بات میں اس کے پیپر رومنس کے پیپر شائع ہو چکے ہیں، دوسرے لوگوں کے پیپر وغیرہ شائع ہو چکے ہیں، ان میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا رومنس نے اپنے پیپر میں لکھا کہ ہماری جو کہ وہ جو ان کی ہاں جو مرضی کی جو اسے کہتے ہیں رائٹ اسٹاف کا وہ ایک وہ ہے، یعنی ہائی کمان کہہ دیجیے، ہائی کمان جو تھی اس کے نقشے اتنے یقینی ہوتے تھے اس کے منصوبے کہ ہمیں بہنوں گمان تک بھی نہیں ہوتا تھا کہ ہم شکست کھائیں گے. بہرحال شکست آئی، اور ایسی شکست آئی. اب دیکھیں کہ رومن کے متعلق جب میں دلی میں لکھا تھی بات میں دلی کہ وہ جو تھا ایسا جرنیل تھا کہ جس سے ہمیں اندازہ نہیں ہو سکتا تھا کہ کہاں سے وہ حملہ کرے گا، کہاں سے آئے گا، پلاننگ کا اس کی کوئی پتہ نہیں ہوتا تھا. لیکن الٹی ہو گئی سب تصویریں کتنا کام، اور یہ کیوں ہوا، کیسے ہوا، اس کا سبب تقدیر نہیں ہے، اس کا سبب تقدیر نہیں ہے. وہ تو ایک دوسرا کا جرنیل ہے ہندو، اس نے لکھا اس مقام پر، وہ لکھتا ہے کہ ڈیسٹنی از گریٹر دین دی مین. آپ نے وہاں سے لکھتا ہے کہ بدل کا آپ کو سکھا یہ ڈیسٹنی از گریٹر دین دی مین، قسمت جو ہے وہ انسان سے بہتر ہے. لیکن میں یہاں کہوں کہ تقدیر میں ان کے تقینوں کو دبویا ہوگا تو دبویا ہوگا، لیکن حقیقت میں غیر تقین نہ ہونا اصل سبب ہے ان کی پلاننگ کی ناکامی کا. یہ میں نے اس مثال کے طور پر کہا. اب دیکھیے میں چاہتا ہوں انسان پلاننگ کیا کرتا ہے، 5 سالہ 10 سالہ منصوبہ بناتا ہے، لیکن اس کے جتنے بھی منصوبے ہوتے ہیں کنجسٹڈ اور گیس ورک ہوتا ہے، وہ اندازہ نہیں لگا سکتا کہ کل کے بعد کیا ہوگا، اس لیے تو ناکامی دیکھنی پڑتی. اور اس کے مقابلے میں آپ اللہ تعالیٰ بتایا کتاب عالم سلطان، دیکھو تقدیر کے لکھنے پر ایمان جو ہے خدا کو ایمان سے لانے کے پاس ہوگا، پہلے خدا کو آپ مانیں گے. اور میں پہلے بھی جب میں کتاب پر کر رہا تھا میں نے کیا تھا کہ خدا کو مانو تو جیسے اس کی کتاب کا اثر کتاب کے ساتھ مانو، خدا کو مجھے ہم کتاب نہ سمجھو، خالی کتاب کے بغیر نہ سمجھو، بلکہ اس کی زندہ کتاب کے ساتھ خدا پر ایمان لاؤ.
اب جب آپ خدا پر ایمان لائیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا حقیقت اسلام کا خدا سب خدا ایک ہی ہے، لیکن وہ نظریہ ایک خدا ہوں گی جو اسلام میں پیش کیا، اس کے مطابق خدا ان کو قدوس کی اسلام عالم سرائی ہے، عالم غیب ہے، اور اسے اصل میں پتا تھا کہ عدد میں کیا ہوگا. اسلام کے عقیدے میں خدا اگر میں جانتا تھا کہ عدد میں کیا ہوگا. دوسری طرف دیکھیے، خدا اسلام کا عقیدہ ہے کہ خدا حتمی ہے، اس کا کوئی کام حکمت سے خالی ہو نہیں سکتا، اور یہ جتنی بھی باتیں ہیں یہ خلاف عقل نہیں ہیں. اگر آپ کسی منتا یا سب چکا ہوں تو کسی خالق کو آپ مانیں گے کسی مخلوق کے، تو آپ کو لازمن ماننا پڑے گا کہ وہ خدا کن کتاب کا حامل ہے. آپ ایسے خالق کا تصور نہیں کر سکتے جو قدرت کے بغیر ہو، جو علم کے بغیر ہو، جو ارادے کے بغیر ہو، جو چاہے کب پھنسے اس سے معذور ہو. سمجھ تو خدا ان کے قدوس تو اصل میں علم تھا، علم تھا کہ اگر تم کیا ہوگا. خدا ان کے قدوس حکیم تھے، ان کا جو عمل کی ہے وہ حکمت کے ساتھ مبنی ہے. خدا قادم ہے، اپنی قدرت سے جو چاہتے ہیں کر لیتے ہیں. وجود سے جتنے سلسلے ہیں ان کی ذات کے ساتھ قائم ہے، جو ان کا ارادہ ہو جاتا ہے وہ وجود بن جایا سکتا. اور قدرت الہیہ ان کو حل قائم ہے، علم الہی کی تحائف قانون ہے. اس میں یہ نہیں ہو سکتا کہ خدا کے اندازے میں کسی قسم کی کمی واقع ہو جائے. اسی طور پر خدا خالق ہے، خدا مالک ہے، اور خدا بادشاہ ہے، اور اس کی بادشاہ کی حیثیت سے سب اختیار ہے جو چاہے کر گزرے، اور اسی طور پر جو نتائج کو مرتب کر دے وہ کر سکتا. وہ قائل حقیقی ہے، وہ معاشرے حقیقی ہے، سب کچھ اس کی ذات میں ہے. میں کیا تھا غالب شیخ الحمد للہ ہم اگر کہیں تو قرآن کو جاننے کے لحاظ سے ہم یہ کہیں گے کہ الحمد للہ کا مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی صفات و جمال و نواز و کما ہیں گے، یہ جواب جتنی بھی صفات ہیں یہ سب اللہ کی ذات ہو. اب اس پس منظر کو آپ ذہنوں میں رکھیں، تقدیر کا یہ پس منظر ہے، اللہ کی صفات تقدیر کا پس منظر ہے. اللہ کی حکمت میں چاہ کہ وہ ایک مخلوق کو پیدا کرے، اور اس مخلوق کو پیدا کرنے کا جب اللہ نے ارادہ کیا تو جس وقت اللہ ارادہ فرما رہے تھے، اللہ کا علم کی بات سے جدا تو نہیں تھا. بات سمجھ، اس وقت اللہ علیم تھے، ان کو یہ معلوم تھا کہ اب تک کیا ہونے والا ہے. مثال کے طور پر میں یوں کہوں کہ جہاں اندھیرا خوش ہو بالکل، اور آپ ایک طرف سے پیچھے سے سرچ لائٹ ہیں، تو فرسٹ لائٹ جہاں تک پہنچتی چلی جائے گی وہاں تک کی چیزیں روشن ہوتی چلی جائے گی. یوں سمجھیے تقدیر دن میں نیلام کی فرسٹ لائٹ مخلوقات پر اصل میں پڑی تو اب اپنا خدا کی ذات پر روشن تھا، جو خدا کا ذاتی تیل تھا، خدا کا علم خدا کی ذات کے ساتھ تھا. اب جو کچھ بھی ہونے والا تھا اب تک جو خدا کے علم میں تھا. بات صحیح، بات اگر ہم علم اللہ کو مانتے ہیں تو خدا کا علم ہمیشہ تک کے لیے ہے، تو یہ بات واضح ہے کہ اسے اگر میں معلوم تھا تو اب تک کیا ہوگا. ٹھیک ہوگی بات، اور جس طرح سے اللہ تعالیٰ یہ اندازہ پھر اس سے سب کی یعنی مخلوق سے پیدا کرنے کا ارادہ فرما رہے تھے، اللہ حکمت تھے اور ان کی حکمت تھی. تو اب حکمت کے طور پر اور خدا کی ہر حکمت کو بندہ جان لے، یہ بھی ہمارے بس کی بات نہیں. باہر آپ دیکھو، آپ جب کوئی تقریر کرتے ہیں یا بات بیان کرتے ہیں، اب تک طور پر آپ کچھ نوٹ لے لیا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نوٹ کی بات نہیں، بلکہ اللہ نے جن چاہا ان کی حکمت کا یہ ارادہ ہوا کہ جو ان کا علم ہے. آپ نے آپ جانتے ہوں گے کہ ہمارے عقیدے میں ایک لوہ ہے، لوہ محفوظ جسے کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب یہ لوہ محفوظ کیا ہے، بلا تشکی بلا تشکی خدا کی طرف ان باتوں کو منسوخ کر ہمیں درست معلوم نہیں ہوتا، لیکن سمجھانے کے لیے کہنا پڑتا ہے. جیسے مولانا روم نے ایک مقام پر کہا، کسی تحریر نے ان سے سوال کیا کہ خدا کی کتنی اونچی بات وہ انسانوں سے کیسے آ کر بات کر سکتی ہے، اور انسانوں کی بولی میں وہ کیسے بول سکتا. مولانا نے اس کے جواب میں کہا تھا، گئے اس سے نو کی بڑی کی کنر گچے کے ناول سنکر بازی کی کنر. انسان بچے چھوٹا بچہ جو ہوتا ہے، انسان اس کے ساتھ جب باتیں کرتا تو چھوٹی چھوٹی اس کی دباؤ میں کرتا ہے، کیونکہ بچوں کی طرح بچہ ہم سے بات کرتا ہے. اگر اس کا دماغ حد تک پہنچا ہوا بہت ہی عقل مند ہو، لیکن بچے کے ساتھ بچہ ہو جاتا ہے اور بچہ اس کی باتیں لیتا ہے.
تو کہا کہ کسی کو سر خالق نے ساتھ تو اپنی کبھی لیکن مخلوق کے ساتھ اس وقت سے کبھی کہ مخلوق سمجھ سکے, لیکن اگر ایسی بات کرتے کہ ہم سمجھنا کر سکتے تو وہ بتول سکتے اسی بات کو بھی چل جاتے تو یہی بات ہے. تو اب اللہ تبارک کا تعالیٰ نے اپنی حکمت سے جی کیا میں لوہے محفوظ کی بات کہہ رہا تھا, اللہ نے ارادہ کیا کہ اللہ کا علم جو کہ خدا نے مخلوقات کے متعلق منصوبہ بنایا تھا, اللہ کے منصوبے کی جزیات تفصیلات تفصیلات سے لے کر جزیات تک وہ سب سے غلط تھے, جیسا آپ نے فرمایا جزیات تک یہ سب اللہ کے علم میں تھا. جب اللہ کے علم میں تھا تو اللہ کی حکمت کا استحصال یہ ہوا کہ جو کچھ بھی ہونے والا ہے اسے اللہ اپنے علم کو ایک جگہ پر مخلوق کی یعنی لوہ محفوظ میں محفوظ کر دے. لوگ کہتے ہیں تختی کو محفوظ جو کہ محفوظ ہوتی ہے تختی, اس پر کہا اللہ نے کتنا قلم کو پیدا کیا اور اسے کہا اس کو لکھتے تو کچھ سے لکھ دیا جو کچھ سے قرآن تک ہونے والا تھا. یہ اللہ کے اندازہ ہے جو کہ آپ غالباً بلو پرنٹ کہتے ہیں, اپنے یہ اللہ کے بلو پرنٹ اس کے بارے میں کہ مخلوق کا مخلوق کیا ہونے والی ہے کیا کرے گی کیا کچھ اس میں پیش آئے گا, اور یہ سب کچھ لوہے محفوظ میں رکھ دیا گیا اور لکھ لیا گیا. اسے کہا گیا تقدیر اندازے الہیہ. تو اب اندازے الہیہ دیکھیے اس میں یہ بات دنیا کے سمجھنے کی تھوڑی سی بات ہے, اس میں یہ نہیں تھی کہ تقدیر کے لکھنے میں اللہ تعالیٰ کا ان میں اگلی کام کر رہا تھا. اللہ جس مخلوق کو اختیار دے رہا تھا تو وہ اختیار تو نہیں کر رہا تھا. بات سمجھ میں آئی؟ مثال کے طور پر اگر آپ کو علم ہو یقین کے لحاظ سے, حالانکہ انسان کا علم یقین نہیں ہوتا, مثال کے طور پر ڈاکٹر آئے ڈاکٹر نے اندازے سے کہا کہ 5 منٹ کے بعد فلاں مریض جو ہے وہ مر جائے گا یا 2 سال کے بعد اس کی حالت خراب ہو جائے گی. میرے ڈاکٹر نے کافی عرصہ پہلے دیکھا تھا, مجھے ہے وہ مطلب کافی ہے تو وہ کہنے لگا وقت وقت یہ بستی چلی جائے گی, ہمارے پاس اس کا علاج نہیں ہے. میں نے کہا تیرے پاس نہیں میرے میاں کے پاس. اب اس نے اپنے اندازے کے مطابق ایک بات کی, اب اندازہ ہے تجارت پر مبنی ہے, تو خدا کا اندازہ جو ہے وہ تجارت پر مبنی نہیں, وہ حقیقت ہے کہنے کا بڑا جو خاص یہ تجربے کی بنا پر جو دست ہمارا ہوتا ہے وہ درست ہو جاتا ہے, اور یہ درستگی جو ہے ہمارے دست کی یہ حقیقت کہیں کہیں جا سکتی ہے. لیکن خدا ان سے کچھ دور میں اب ہاں میں یوں کہہ رہا تھا کہ اب اگر کسی شخص نے آ کر یوں کہہ دیا کہ 5 منٹ بعد فلاں شخص مر جائے گا تو اسے مر گیا تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ فلاں شخص نے اسے مار دیا, یہ تو نہیں کہیں گے کہ ڈاکٹر نے اسے مار دیا. اسے تو ایک خبر ہی نہیں تھی, اسے تو کوئی خبر ہی نہیں تھی, تو یہ نہیں کہا کہ میں مار رہا ہوں. جب ہمیں بات لمبی ہو جائے وہ جب دلی کی کہانی پڑی تھی تو وہ وقت پہ بیٹھا ہوا تھا اس کی سانس کو کاٹ رہا تھا, ادھر سے ایک آدمی گزرا اس نے کہا اللہ کے بندے کی سانس پہ بیٹھا اسے کاٹتا نیچے آ گرے گا. اس نے کہا میں تو نہیں دیکھتا سانس کاٹ ہی نیچے آ گرا. کہنے لگا ہو نہ ہو اس نے تو غیر کی بات کہی ہے یہ خدائی ہوگا. اس سے سانس پہنچا کہا اگر خدا کے خدا مجھے بتا کہ میں کب مروں گا. اس نے کہا میں تو خدا نہیں. بہرحال ایک لمبا لطیفہ ہے اس کی طرح میں یہ کر رہا تھا کہ موت کا علم اگر آپ کو کوئی موت کی خبر دے دے تو وہ سب کا مارنے والا نہیں ہوتا. اسی طور پر تقدیر میں لکھ لینا یا تقدیر پر آپ کو بتا دینا کہ تقدیر علاج میں تمہاری تقدیر لکھ دی گئی ہے تو آپ کو یہ مجبور نہیں کر دیا گیا کہ تقدیر کا آپ کو اس طور پر آپ کا اختیار بھی چل گیا. میری بات سمجھ میں آئی ہوگی. میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ عرض کر رہا ہوں کہ تقدیر میں جو لکھا ہوا ہے وہ خدا کا علم ہے, خدا کی خبر ہے, اور خدا کے علم میں غیر کا ایک مجموعہ ہے جو کہ وہ محفوظ میں موجود ہے اور اس کا علم مجھ آپ کو کسی کو نہیں دیا. ٹھیک ہے نا, ہم نے تو کسی کو علم نہیں دیا گیا کہ تمہاری تقدیر میں کیا لکھا ہوا ہے. ہمارے ساتھ رحمت اللہ علیہ سے بچوں نے مجھ سے کہا, میں نے تقدیر کے متعلق سوال کیا تو ایک مختصر سی بات فرمائی, احتیاط فرمایا تقدیر سے گئے پرماتم سے گئے نہ بہار ہو سکتا. فرمایا تقدیر جب بندے پر کھلتی ہے وہ بات ماضی ہو رہی ہوتی ہے, حال میں تقدیر میں وہ تقدیر تم پر کھلی ہوئی نہیں. مجھے پتا ہے کہ میری تقدیر میں ایک پل کے بعد کیا لکھا ہوا ہے اور تمہاری میں آپ میں سے کسی کو معلوم نہیں ایک سال کے بعد کیا لکھا ہوا,
کہ جب تقدیر کا ہمیں علم ہے نہیں تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم تقدیر کے ساتھ مل کر چل رہے ہیں؟ یہ تو اللہ کا علم ہے، جس علم کی بنا پر خداوند قدوس نے آپ کا اندازہ پہلے سے مقرر کر رکھا ہے، آپ کو کھولا نہیں، آپ نے ایک عمل کر لیا، جب آپ کا عمل مضبوط میں آ گیا تو ہم کہیں گے کہ یہ تقدیر میں لکھا تھا، یہ تو تقدیر نہیں کھلی، تقدیر تو کھلے بھی مطلب جب کہ عمل مضبوط میں آ جائے گا، تو کیوں کہ خدا کا علم اگلی تھا، اس نے علم میں اپنے لکھ چکا تھا کہ یہ ہوگا، بات سمجھ میں، اللہ کے علم میں تھا کہ یہ ہوگا، اس لیے ہو، یعنی ہم نے جو کیا تو وہ اللہ کو علم کا نہیں ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ وہ انسان کو مجبور کر رہا ہے، انسانوں کے سامنے دیکھو اس بات کو بھی سمجھی، دوسری بات یہ کہ انسانوں کو جو پیدا کیا گیا تو انسانوں کے سامنے لوہے محفوظ کو کھول کر نہیں کر سکا گیا، بلکہ انسانوں کے سامنے تقدیر کو نہیں کھولا، آسان کو کھولا، اور ان کی سفارت کو انسان کی استفادہ کو کھولا، اور انسان کو یوں کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ دیکھو میں نے یہ مخلوق کو پیدا کیا، تمہیں بھی اس نے پیدا کیا، اب تم انسان ہو جو مخلوق ہے، تم اس مخلوق سے جا رہے ہو، اور اس مخلوق سے بھی تم نے استفادہ کرنا ہے، لیکن اس مخلوق میں استفادے کی راہ میں اس بات کو پہلے انسان کھول چکا ہوں، استفادے کی راہ فرشتوں کی طرح نہیں ہوگی، بلکہ یہ راہ جو ہے یہ اس رخ سے ہوگی کہ تم میرے ساتھ تعلق سے قائم کرنے کے لیے جا رہے ہو، مخلوق کے راستے سے، اور جب ہم دنیا میں آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم نے کچھ صفات رکھی، کچھ بھلائی کی صفات، کچھ برائی کی صفات، اور ہمیں اختیار دیا گیا، عقل دی گئی، ہوش دیا گیا، دل دیا گیا، اور قرآن نے کہا فألهمها فجورها وتقواها، ہم نے انسان کو اس کی بھلائی بھی سجھا دی اور اس کی برائی بھی سجھا دی، دونوں چیزیں ہم سب کھول کر رکھتی گئیں، اور ہمیں تم کہا کہ اپنی عقل کو استعمال کرو، اور عقل کو استعمال کرتے ہوئے جو بھلی لائن ہے اسے اختیار کرو، اور جو بری لائن ہے اسے روک دو، آپ سب سے سیکنڈ چیز، اگر آپ کسی نیکی کا ارادہ کریں، نیکی کو نیکی سمجھتے ہوئے، تو کیا آپ کے اس ارادے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا کوئی خصوصی حکم دے کر آپ اس ارادے کو روکا؟ اور برائی جب آپ کرنے لگے تو برائی کی طرف بڑھنے سے اللہ نے روکا؟ اللہ نے آپ کو اختیار دیا، نیکی کرو سب، برائی کرو سب، لیکن اللہ نے اپنی شان کے لحاظ سے ہم کہا بنا تو چاہوں اللہ ان شاء اللہ تمہارا علاقہ نصیحت سے علاقہ کا تابع ہے، یہ خدا ان کو سجا کر ہم چاہتے ہیں، دیکھو ہم یہاں کھاتے بھی ہیں، پیتے بھی ہیں، چلتے بھی ہیں، پھرتے بھی ہیں، اپنے کام بھی کرتے ہیں، اور اب ہم پر حکومت کا قانون جو ہے لاگو تو ہے، لیکن قانون نے ہمیں بہتر پتہ نہیں کر دیا، میری بات سمجھ، کسی طور سے تقدیر الہی نے ہمیں بے شک نہیں کیا، یہ اللہ کے علم کا طریقہ ہے جو لوح محفوظ میں محفوظ ہے، ہم سے جو کھلا ہوا ہے، اگر ہم اس بہانے سے کہ تقدیر میں ہمارے یہ لکھا ہوا ہے ہم ہاتھ پر ہاتھ دھر کر بیٹھ جائیں تو یہ تقدیر کا مسئلہ نہیں ہوگا، یہ تعطل کا مسئلہ ہوگا، یہ بیکاری کا مسئلہ ہوگا، نبیوں میں سے کسی نے بھی اس کی دعوت نہیں کی، مولانا نے ایک بار میں ایک مقام پر لکھا کہتا ہے، مولانا روم کو خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے ایسے ہی سے مستی خاتان بد میں نہیں سمجھا حدیث جب و قد، ایک بار کہتا ہے سوال کرتا ہے ایسے ہی سے مستی خاتان بد میں نہیں سمجھا حدیث جب و قد، مولانا کے شیر میں اس کا جواب دیتا ہے مولانا روم کے شیر میں، مولانا اسے بھی کہتے ہیں بال بادل کا سوئے سلتا گر بال بادل کا بدھوگ تانبر، کہتا ہے کہ دیکھو تقدیر کا مسئلہ جو ہے اگر اس کی بنا پر تم ہاتھ توڑ کر بیٹھ جاؤ، عمل کو چھوڑ کر بیٹھ جاؤ، تو یہ تقدیر کا نقصان نہیں، یہ تمہاری اپنی دو ہمتی پر ہمتی کوتاہی کا سبب ہے، حقیقت کے لحاظ سے اس کا کوئی تعلق نہیں، کیونکہ جیسے سر ہوتے ہیں سر جو ہوتے ہیں بات کے بھی سر ہوتے ہیں اسے سر سے ہاتھ پر لے جا کر دکھاتا ہے، اور کروے کے بھی سر ہوتے ہیں وہ اسے پاکستان میں پہنچاتے ہیں، ہر ہوٹوں کی ہڈیاں کھایا کرتا ہے، اب تقدیر کا مسئلہ سب سے زیادہ اگر سمجھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھا، آپ زیادہ کوئی تقدیر کے مسئلے کا جاننے والا نہیں،
اور آپ کے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کھلی ہوئی ہے. میں نے کہا تھا کہ کیوں کھلی ہوئی ہے کہ کسی کی بھی زندگی اتنی کھلی ہوئی نہیں, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا آواز نہیں ہے. آپ کی زندگی جتنی عملی زندگی ہے اور جتنی محنت کی زندگی ہے, غالب کسی دوسرے کی زندگی کی محنت کی زندگی نہیں ہوتی. اس کے بعد ان سے جن لوگوں نے اس تعدیل کے مسئلے کو لیا وہ کون سے سارے اترا صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھو, سیدنا ابو بکر صدیق سے لے کر بہت تک, یعنی سب سے نچلے صحابی سے لے کر سب سے دوسرے صحابی تک آپ دیکھتے چلے جائیں, ان صحابہ میں ہاتھ توڑ کر جاتے ان لوگوں نے ایسی بات نہیں کہی تھی, بلکہ انہوں نے اپنے عمل سے یہ ثابت کر دیا تھا کہ ہم احکام کے پابند ہیں, ہم تو احکام پر چلتے رہیں گے, اور جتنی ہم احکام کی پابندی کرتے چلے جائیں گے خدا نیت ہمارے ساتھ ہوتی چلی جائے گی, دنیا کے خاتے بھی ہمارے قدموں میں ہوں گے اور آخرت کے خاتے ہمارے قدموں میں ہوں گے. یعنی تقدیر کا مطلب جو ہے وہ انسان کو بے امر نہیں بناتا, وہ اللہ کا علم ہے وہ آپ کو کھلا ہوا نہیں, اس بنا پر آپ کبھی یوں نہیں جا سکتے تو تقدیر نے ہمیں پابند کر دیا, تقدیر آپ کو کھلی نہیں تو آپ کیسے کر سکتے. وہ کہتے ہیں کارے بچوں کارے بچوں کو کرے لانت کرے کا دان کام کرتے نہیں خود, اور کہتے ہیں کہ تقدیر نے ہمیں روک دیا. تقدیر تو تب تمہیں روک دے گی کہ تقدیر تم پر کھل گئی ہوتی اور تمہیں یہ بتا دے گی جس کے ساتھ میرے پتا تم نے مرنا ہے, دوڑنے کے ساتھ ان کے لیے سر درد ہوگی. تقدیر کسی پر بھی نہیں کھلی اور کسی کو بھی نہیں بتایا گیا, اس لیے تقدیر کا بہانہ امر سے راسل ہوا ہے انسان, خبر نہیں کہ یہ خود خبر نہیں کہ ہے یہ خدا یہ ہے خود فریدی یا خدا فریدی, خبر نہیں کہ ہے یہ خدا فریدی یا خود فریدی, عمل سے داخل ہوا ہے ان کا بنا کے تقدیر کا بہانہ, تقدیر کا بہانہ بنا کر عمل سے جان کھلانا جو ہے یہ تقدیر کا تصور نہیں ہے, تقدیر کھلی نہیں. ایک بات اور اس پر ایک اور بات ہے کہ جب ہمیں تقدیر کھلی نہیں تھی, تقدیر کھلی نہیں تھی اور تقدیر ہمیں روکتی نہیں تھی تو تقدیر پر ایمان لانے کا فائدہ کیا تھا؟ بات سمجھ رہے, تقدیر پر ایمان لانے کا فائدہ کیا تھا؟ تقدیر پر ایمان لانے کا فائدہ قرآن نے بتایا ہے. لا کر دیکھو قرآن جو ہے جو انبیاء کی ہدایات جو ہوتی ہیں یہ انسان کو انسان بنانے کے لیے آتی ہیں, اس کے کردار کو سنوارنے کے لیے آتی ہیں, اس کے اخلاق نیچے پیمانے پر پہنچانے کے لیے آتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ انسان میں بلند ہمت پیدا کرنے کے لیے آتی ہیں. انسان کو پہاڑوں سے ٹکرا دیں, سمندروں سے ٹکرا دیں, لیکن انسان کو بہاتی لے جاتی ہے, انسان کو پیچھے نہیں کیا. اب اس وقت سے سوچیے تو قرآن نے تقدیر کا جو فائدہ بتایا ہے وہ کیا بتایا ہے؟ تقدیر پر اس لیے ایمان لے آؤ کہ جب تقدیر پر تم ایمان لاؤ گے تو دو چیزیں تمہارے سامنے ہوں, جب تقدیر پر ایمان ہوگا تو تم سے کوئی چیز فوت ہو جائے, میرا بچہ مر گیا, میری دولت جاتی گئی, میری بادشاہی مجھ سے چلی تھی, میں تو نہیں ہوں لیکن یہ مثال کے طور پر کیا ہے, بادشاہی میری مجھ سے چلی تھی, حکومت چلی تھی, اور جس سب کا تقدیر پر خدا کی کتاب سے یقین نہیں وہ کیا کرے گا؟ آپ کو معلوم ہوگا غالبا امریکہ میں اس وقت دنیا کا سب سے امیر ترین ملک ہے, جتنی خودکشی کا ریشو ہے دنیا کے کسی ملک میں اتنا, سب سے زیادہ خودکشیاں جو ہوتی ہیں وہ کہاں ہوتی ہیں؟ امریکہ میں ہوتی. ابھی تک تو ایک بار میں تھا کہ مغرب جنگ کے ایک جنرل نے خودکشی کر دی. یہ کیوں ہوتا؟ جس وقت کوئی چیز ہاتھ سے چلی جاتی ہے تو انسان کا دل انتہائی کمزور ہوتا ہے, جھٹکا لگتا ہے تو انسان خود اپنا جھٹکا کرتا ہے, پہلا جھٹکا جھٹکا اور دوسرا جھٹکا وہ سکھوں کا جھٹکا. جب انسان کو کوئی چوٹ پڑتی ہے تو برداشت نہیں ہوتا, اپنے کو دکھا کر, اور اس کے مقابلے میں آئیے تقدیر کے معنی والا سب لکھ گیا سب جاتا رہا. میرے آقا سید علی گیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک کلام آپ نے جواب کا انسان پتا رہا اور بیٹی کو ایک جواب بھجوایا
بچی میں کیا ہے کسی کی اور نواسی ہوتی بھی پیاری ہوتی ہے, نواسی کا انتقال ہوا اور کہا نواسی کو بیٹی کو پیغام سے بھیجا للہ ہے نا بکل سین ان کو جل مسلم ہر تک ہر تک کا بھوک بلکہ کا سکھ اور میری بیٹی ہر چیز کا اللہ دینے والا ہے اور اللہ دینے والا ہے اور اس کے ہاں ہر چیز کا ایک وقت مرض مقرر ہے تو تم صبر کر لو اللہ سے اگر کی امید یاد ہوتا زخم لگا لیکن اس پر مرحم کا کام دیا. تقدیر جو ہے جتنے بھی آپ کو چیزیں سوچ ہو جائیں آج بھی اس زمانے میں مسلمان پر جتنی سے جتنی جو صحیح معنی ہے مسلمان کو آپ آ جائے نا اور مصیبت پڑ جائے بھائی قسمت میں لکھا تھا ہر چیز کیا بات اور یہ ہوگا کہ آپ تک سیمت نہیں ہوں گے سب کچھ جاتے رہے نا بالکل سب چیز سے آپ کائنڈنس ہو گئے کچھ بھی آپ کے پاس نہیں رہا لیکن آپ کا دل آپ کے پاس موجود ہے اور وہاں اللہ کا یقین موجود ہے اور یہ عقیدہ موجود ہے کہ تقدیر میں تھا خدا نے کیا مجھے غم کی کیا ضرورت بات سمجھے نہ کہنا افسوس نہ کرنا رنج نہ کرنا اس چیز سے جو کہ ہاتھ سے جاتی رہے. اب دیکھیے نفسیاتی طور پر سائیکولوجیکلی اور سائیکولوجیکلی تقدیر کا جو اثر پڑتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ مردے کا گویا زندہ کر دیا. تمہاری تقدیر میں تھا ہو گیا, اللہ نے لکھا ہے قابو ہے مالک ہے خالق ہے میری قسمت میں آتا تھا ہو گیا جو ہمت نہیں ہونے دیتا. اور اس کے بعد ایک دوسری چیز جو ہوتی ہے نا جو انسانوں کو اکثر گزارا کرتی ہے وہ ہوتی ہے میں کچھ ہوں نہیں. شیطان کے لائن کا گناہ شیطان بھی نہیں کہتا نا کہ میں کچھ ہوں, میں نے اپنے کمال سے قائم کیا. وہ قارون جو تھا حضرت موسیٰ کے زمانے میں جس وقت حضرت موسیٰ نے اس سے کہا کہ تم جو کچھ تجھے ملا ہے اس میں سے کچھ اللہ کے راستے میں دے دے اللہ کا حق ادا کر دے. تو کہنے لگا کہ یہ جو مال میں نے کمایا ہے یہ میں نے اپنے من کے ذریعے سے کمایا. ایک تکبر تھا ایک کرانیت تھی ایک انانیت. تو جب انسان کام کوئی کر لیتا ہے نا خوبی کا تو انسان کے اندر نفس لگا ہوا ہے تو وہ انسان کے اندر ایک ضرور کی سست پیدا کر دیتا ہے, تکبر کی سست پیدا کر دیتا ہے. اور تکبر کی سست جو ہے وہ کسی نے کہا تکبر آزادی ہوگا ہار کر بدل دان اللہ نے گرفتار کر تکبر نے آزادی کو بھی خراب کیا تھا. یہ تکبر کی سست اتنی گھٹیا ضرور سست ہے کہ میرے آپ اپنے ساتھ فرمایا کہ جس کے دل میں وقتی برابر کی فکر ہوگا جب تک کہ اسے جہنم میں ڈال کر اس کے وقتی گندگی کو اس کے دل سے صاف نہیں کر دیا جائے گا تو جنت میں جانے نہیں دیا جائے گا. تو فکر جو ہے یہ کیسے پیدا ہوتا دیکھو, ایک تو ہوتی ہے کچھ کتاب جو کہ مثال کے طور پر کوئی حسین زمین ہے بس وہ صبح کو آئینہ دیکھتا بس تمام دن لٹکتا رہتا حسین زمانے میں ایک چیز ہوتی کہ میں ایسا ہوں اور میں ایسا ہوں. حالت اگر وہ سوچے تو یہ تیرے اس میں کیا کمال ہے تو خدا کتنی ہی تھی مال آیا ڈگری لے لی اچھے عہدے پر پہنچ گیا تو زمین کو دیکھ کر چلتا نہیں. قرآن نے کہا کہ ایسے چلتے ہیں آتے تھے میں ہمارے والے ساتھی امریکہ سے ہو آتے ہیں پی ایچ ڈی میں جب ہوں ساتھ ہوں کھل کر چاہتے تھے ان سے بعض لوگ گوارے بھی کر لیتے ہیں. تو وہ جب ان کی چلن میں میں نے فرق دیکھا تو میں نے کہا بھائی پاکستان کے چلتے ہیں لیکن امریکہ کے چلتے نہیں تو تم آتے آتے مقصد چل رہے ہو. وہ ہر قسم کا تباہ اور چار ہوتی ہے جیسے وہ آ کے چلتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ہم کسی دنیا سے ہو کر آتے ہیں. میں نے کہا اللہ کے بندو قرآن نے کہا کہ تم زمین کو تو پھاڑ نہیں دو گے پہاڑ پر پھڑ نہیں دو گے. تو اب چیز یہ ہے کہ انسان کے اخلاق کو بگاڑنے والی چیز کیا ہے جو اسے ملتا ہے اس کو خرچ کرنا. تو جب انسان کو کچھ ملے گا تو قرآن نے کہا لکھا لاپ والا ماں آ کر تم بلا کر ہوں اللہ نہ آتا تم اور یہ کہ سفر نہ کرو اس پر جو میں تمہیں دیتا ہوں تو بڑے سے بڑا ہوگا مل جائے بادشاہ بن جا تو گردن سیکھ جائے. اللہ اکبر میرے آقا سید بن گیا حبیب خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن جس وقت مکہ مکرمہ میں داخل ہو رہے سب فاتح کی حیثیت سے تو حالت یہ نہیں تھی کہ وہ وہاں محرم درد سے تاریخ کو قائم کر رہی ہوں. میں سارے ادھر سے دے دیا کرتا ہوں محرم درد کا پہلا آپ نے سنا ہوگا جہاں کے لاٹوں وغیرہ کو قتل کیا گیا تھا جنگ کے مجرموں کو نہیں چاہتی ہے. اور جس وقت مجھے کافی چل رہا ہے تو کہتے ہیں آتا ہے روایات میں جس وقت محمد لفظ کعبے میں داخل ہو رہے تھے ان دو ملاق کے ساتھ کے سامنے گاڑی چھپتے چھپتے سجدے کی حالت میں زمین جو تھی
وہ نہیں ہوتی. یہ سالان جسے ہم کہتے ہیں یہ دین کے ساتھ آپ کے سامنے مبارک لگ رہی تھی اور تمام مبارک سے یہ لفظ کر رہے تھے. الحمد للہ ہوا میں خراب تھا ان کا دبا تھا بہت امن آتا ہوا. فرمایا تمام تعریف اللہ کے لیے ہے, یعنی خبر جو ہے بچانے تو یہ تھا کہ ان کو ہو کر بولتے لیکن جھک گئے اللہ کی عطا پر جھک گئے اور کہنے لگے کہ سب تعریف تو اللہ کے لیے جس نے کہ مجھے کامیاب کیا, اپنے وعدے کو سچا کر دکھایا اور خود اکیلے نے تمام لشکروں کو چھوٹ دی اور مجھے پتا. اور یہ کیا کہا خود آئے تھے کہتے میں نے پتا کر کے لیا ہے, میری تدبیر سے لیا نہیں, اپنی تدبیر سے نکاح نہیں گئی, خدا کی عطا پر نکاح گئی. تو میں جو کر رہا تھا کہ تقدیر کے رخ سے بات یہ آئے گی کہ آپ میں تصدق اور سرونیت اناہیت پیدا نہیں ہوگی, جو چیز کی دیکھو گے اسے عطائے ہو سمجھو گے اور کہو گے خدا کی طرف سے نہیں ہے. اور اس وقت تک میں نے چند نکات بیان کی. پہلا نقطہ یہ تھا کہ تقدیر الہی صفات الہیہ کے ساتھ متعلق ہے, تقدیر الہی صفات الہیہ کے ساتھ متعلق ہے. تقدیر جو ہے وہ خداوند قدوس کی پلاننگ ہے, جو کہ اس نے مخلوق کی خلقت کے وقت متعین کی, اور کیونکہ خدا کا علم اجلی ہے اور ابدی ہے, اسے اجل میں معلوم تھا کہ اجل تک کیا ہوگا. اس نے اپنے علم کی روشنی میں جو کچھ ہونا تھا اپنی حکمت کی بنا پر لکھ لیا, اسے تقدیر کہتے ہیں, اور اسے وہ محفوظ میں محفوظ کر دیا گیا. جہاں تک تو انسان کا تعلق ہے کسی انسان پر تقدیر نہیں کھلی, تقدیر کے نہ کھلنے کی بنا پر کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں عمل اس لیے نہیں کرتا کہ میرے تقدیر میں لکھا ہے, وہ میں عمل اس لیے کرتا ہوں کہ تقدیر میں لکھا ہے. جب اس پر تقدیر کھلی نہیں تو وہ کیسے تقدیر کو سامنے رکھ کر چلے گا؟ اس کے سامنے تو اللہ نے اپنے آسان کو رکھا ہے اور اس کو پاپائی بنایا ہے کہ تم میرے آسان کو دیکھ کر پھر میری تقدیر کو دیکھ کر نہ دے, تقدیر اس پر اس وقت کھلے گی تو سمجھتا تقدیر اس وقت اس پر کھلے گی. جب عمل ہو چکا ہوگا تو ہم کہیں گے کہ اس کی تقدیر میں تھا, جبکہ یہ اللہ کا تقدیر ہو جائے گا. کیا باتیں اور ساتھ ہی بات یہ تھی کہ تقدیر الہی جو ہے تقدیر الہی کی تک چھپی ہوئی ہے. اب انسانوں کو اس کو اختیار کرنے کا کیوں حکم دیا گیا؟ اسلام میں تمام عقیدوں کا عملی رخ ہے اور تقدیر سے عقیدے کا عملی رخ یہ ہے کہ وہ انسانوں میں تقدیر پیدا نہیں کر کے دیتا چاہتا, بلکہ وہ چاہتا ہے کہ سب سے سب ہاتھ پر بھی وہ جو واقعہ ہو جائے اسے اپنی طرف منسوخ نہ کریں, خدا کی طرف منسوخ کر کے اپنے میں ہمت اور طاقت کو پیدا کر لیں, کیونکہ اگر دل ٹوٹ گیا تو سب کچھ ٹوٹ گیا, تو دل کبھی رہا تو سب کچھ جانتے کا انسان سب کچھ کر سکتا ہے. تو تقدیر کا جو عقیدہ ہے جو انسان میں قوت پیدا کرتا ہے, دل کی قوت بھی الگ کی قوت بھی. اور اس کے ساتھ جو دوسری بات ہے وہ یہ کہ انسان اندر کچھ اور تصور کی چیز کو آنے نہیں دیتا جو کچھ انسان حاصل کر لیتا ہے. جو تقدیر کا ماننے والا ہوگا وہ یہی کہے گا کہ یہ خدا کی طرف سے نہیں, اس لیے ہر چیز کو خدا کی طرف محسوس کرے گا اور اپنی تبدیلیت اور آئسی کر کے اس کے بعد رہے گا. آپ کے دنوں میں یہ آیا کہ بھائی تقدر قتل کرنے کا حد کیا ہے؟ میں یہ کہوں کہ انسانوں میں رہتے ہوئے اگر دل متقبر ہو جاتا ہے تو باقی وہ اس معاشرے میں رہ رہا ہے, اگر وہ سمجھتا نہیں خود اگر وہ جانے تو وہ پورے راستے میں دہیل ہو جاتا ہے. جو تقدر ہوگا وہ اپنے ذہن کے لحاظ سے تقدر ان کے درجے پر ہوگا, مخلوق سب نگاہ میں تقریب ہوگا. اور جو آج بھی اختیار کرے گا حدیث میں آتا ہے ہائے من تواضع لله رحمه اللہ, جو اس اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ سے اونچائی دے دے گا. غالباً تقدیر کے متعلق موٹی موٹی باتوں کی ذہن میں آ گئی اور آپ ان لوگوں کو آگے تو قسمت شاید اور نقد قسمت سود اور قسمت شاید کی ہمارا اگر پورے طور پر عملی طور پر اس کی حقیقت سمجھنا چاہو تو خدا کی ہمارے سب کے میدان میں کام رکھو, ہمارے اخلاق محمدیہ کو اختیار کرو, اپنے دل کو صاف کرو. تو جب دل صاف ہو جائے گا تو کتاب کا نقشہ جب دل پر اترے گا تو آپ کا سب کچھ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک حد تک آپ کھول دیں گے. یہ کیوں ہو رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے؟ اس وقت جب حقائق کھول جائیں گے تو پھر دلائل کی ضرورت نہیں رہے گی. جب ہم سوال کرتے ہیں نا بابو کا
کہ یہ کپاس والے کہتے ہیں کہ آکسیجن پتہ نہیں کتنی ہو, ہائیڈروجن کتنی ہو تو پانی بن جاتا ہے. ہم کہتے ہیں بھائی کہتے ہیں ہوا سے پانی کہتے بنے تو کہتے ہیں ہمیں گاڑی میں تمہیں پہنچا. تو ہم بھی یہ کہیں کہ ارے عقیدے کے لحاظ سے بات کرنے میں نہیں آتی تو آئی میں گاڑی میں آپ کو پہنچا ہے وہاں پہ ہمیں کر کے دیکھو اس کی بات ہو جائے گی آپ کا آنا ہی ملتا ہے. تو یہ بات ظاہر اس بارے میں کوئی شک ہے تقدیر کے بارے یہ بات جو ہے اس میں ایک لفظ میں تبدیل دے دیتا ہوں. بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے آپ اگر قرآن کی ایک تاریخ کو لے کر چلیں گے تو وہ غالب طالب بات ہوگی. چاہتا ہے میں زیادہ تو قرآن پڑھ نہیں سکتا نہ ہو کر سکتا ہوں, دو باتوں کو قرآن سے لیا قرآن نے کہا سنوں گا سو کھانا دوں گا سو کھانا سنتا ہوں اور قرآن نے لا سکے سرا نماز کے قریب میں جاؤں نماز نہیں پڑھتا. تو اب کسی طور پر اگر آپ ایک لاکھ سنگن دکھنے لمبن کو ہنگا کے سنگن دے گے تو بات سمجھ میں نہیں آئے گی. اگر پورے قرآن کی سخت کتابوں کو آپ آیتوں کو لے کر سامنے رکھیں گے تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ یہ ہمارے آمار کی پیدائش ہے. جیسے کہ سب زیادہ کھا لے اور اس کا نرم یقین ہوتا ہے اور کیا دیا جاتا ہے کہ زیادہ کھائیے لگ گیا اللہ میں نے کہا کہ زیادہ کھائی کی میں نے مار دیا کے بارے میں مولانا اپنے پہلا چلے بات کو لے کر ابھی اور دوست کل اس تقدیر کے بارے میں بات ہوئی تھی اور کل کے سوالات میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ اس انسان کو کیوں آزمایا گیا, ابتلاء میں کیوں ڈالا گیا اور انبیاء علیہ السلام وہ اپنی ذات سے کامل بن کر آئے تو اگر باقی حضرات سے کچھ ایسے ویسے ہوتا ہے تو ان کا قصور کیا حاصل ہے. سوال یہ تھا, یہاں ہمارے ایک صاحب سے انہوں نے یہ سوال اٹھایا کیونکہ ایک بات دو سوالتی ہیں, ایک سوال وہ اسلام کا معاشی نظام اور دوسرا یہ ہے جنت کی غرو مرارہ کا سکہ ہے. بہرحال تو کیونکہ یہ جو میں نے اس وقت کہا کہ انسان کو کیوں آزمایا گیا اس کا تعلق بھی کیونکہ کچھ نہ کچھ تقدیر کے ساتھ ملتا ہے اور تقدیر کے ساتھ متعلق ہے. اس خیال سے میرا خیال ہوا کہ کسی دور میں پہلے اس صحیح بات کو بیان کرتے ہیں اور پھر آگے بات چلے. دوستو اس چیز کو ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ مانتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالی جو ہے, میں بار بار عرض کر چکا کہ جملہ صفات عالیہ کی جانے ہیں, اللہ کی صفتیں ہیں اور ہر صفت جو ہے وہ اپنے ظہور کو چاہتی ہے. ہر صفت جو ہے اپنے ظہور کو اپنے کو اٹکارا کرنا چاہتی ہے. اقبال نے ایک مقام پر کہا ہے وہ اپنے حسن کی مستی سے ہیں مجبور پیدائی, وہ اپنے حسن کی مستی سے ہیں مجبور پیدائی, میری آنکھوں کی بینائی میں ہے اسباب مستی. حسن تجلی چاہتا ہے, حسن ظہور چاہتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ وہ کہتے ہیں کہ جب خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آئی جاتی مشہور ہے. یعنی حسن میں یہ کچھ ایک شان ہوتی ہے وہ ظہور کو چاہا سکتا. اسی طور پر اللہ کی صفات ہیں, اللہ کے اندر کی صفتیں ہیں اور اللہ کی ذات کی صفات کا ظہور اگر نہ ہوتا تو اللہ کی صفات کیسے ثابت ہو سکتی. مثال کے طور پہ یوں سمجھیے, اللہ عادل ہیں عدل کرنے والے ہیں, اللہ رزاق ہیں رزق دینے والے ہیں, اللہ خالق ہیں پیدا کرنے والے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ حاکم ہے حکومت کرنے والے ہیں, اللہ عالم ہے حکم دینے والے ہیں. اسی طور پر اللہ رحمان ہیں, ان کی صفت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ لوگوں پر رحم کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ لوگوں کے معاملات کو عدل کے ساتھ نبھائیں. اسی طور پر جتنی بھی اللہ کی صفتیں ہیں اگر میں تفصیلات میں جاؤں تو کافی وقت چل جائے گا, حاصل یہ ہوگا کہ اللہ اپنی صفات کا ضرور جاتا. اب دیکھیے اگر ہم اللہ کو خالق مانیں تو خالق کی صفت کا ظہور کیسے ہو سکتا ہے جب تک کہ خالق مخلوق کو پیدا نہ کرے. خالق کی صفت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ مخلوق کو پیدا کرے.
جیسے دیکھیے انسان سے ہمیں کبھی لوگوں نے وہ عالم اکبر کہا ہے اور اللہ نے اپنی اپنی کتاب کا کچھ نہ کچھ اس میں پتے ڈالا ہے. اللہ کی کتاب اس کی شان کے ساتھ ہے, انسان کی کتاب اس کے ساتھ ہے. بلا کتنی اب کروں بات سے ذرا جاتانے کی ہے اور کیا کروں. بہرحال دیکھیے انسان جوان ہوتا, انسان جوان ہوتا ہے اس کے اندر چاہت پیدا ہو جاتی ہے اور اس چاہت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ وہ شادی کر لے, چاہت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ وہ شادی کر لے. اور اگر یہ چاہت ہی نہ ہو تو تقاضا پیدا ہی نہیں ہو سکتا. عرب میں علیم چاہتے ہیں ایسا جو جس میں کہ چاہت بالکل ہو ہی نہیں ہے جی بیکار چاہ تو وہ مجھے خواہش کی ہیں تو وہ کیا کرے گا کچھ بھی نہیں. اور داعی کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کیونکہ اس عمر کی کسی چیز کو گم نہیں کرنا تو کتابوں میں مدد کی اور کئی کتابیں لکھی گئی ہیں. شروع میں کتاب لما تو اسی میں لکھی, اسی طور پر اس کے بعد تھے بنیا تو حضرت کیا نام ہے پیرانے بھی صاحب کی زمین جو تعلیم آئی اس سے پہلے امام غزالی کی جو ہے کنیا خاص اس فارسی میں اور کیا نام ہے عربی میں رکھا ہے. اس سے پہلے لے لو تو اور کئی کتابیں ہیں جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سنت میں مرتب طور پر سب اس کو مرتب ہوتا ہے. آج کے دور میں جو کہ ظاہری طور پر ایسا کہا جاتا ہے کہ یہ باتیں ڈھونڈ کے مائر نہیں تھے ابن قیم سے جو اللہ تعالیٰ نے مدارج صالحین لکھوا دی تو کتابوں کے لیے اندر آ گیا اور عملی طور پر بھی آ گیا. اور کیا کس لیے تھا کہ دلوں کا نکھار ہو دلوں کا خوش. آخری دور میں آپ دیکھیں صرف حضرت خانے رحمت اللہ علیہ کے تصور پر کتابیں انسان حیران ہوتا صرف مواعظ کو ان کے لے لو تو جو بھی صدا سفار کے مواعظ ہیں صدا کے علیحدہ آدمی ہیں اور جو کتابیں ہیں وہ تقریباً وہ علیحدہ ان کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت شیخ الحدیث سب نظر اللہ ہم قدر کو جو کام دیا اور نہ صرف یہ کہ وہ شیخ الحدیث نام شیخ الحدیث ہے حدیث کا جو کام دیا تو وہ لیا لیکن جیسے کہ ان کا خود ہی اشار اور منسوخ ہے کہ کہا گیا کہ تو اسے کام لیا جائے تو فلم کے بارے میں اور اس کی دعوت کے لیے آخری عمر میں بیماری کی حالت میں ملک بل ملک اور علاقہ بہ علاقہ بلکہ میں یوں کہوں کہ یوں کہ یہ بڑے آدموں کے دورے کی تاکہ وہ چیز جو کہ مٹی جا رہی ہے وہ